तालीम का बुनियादी मकसद होता क्या है? तालीम हम किस लिए बच्चे को देते हैं, इल्म किस लिए देते हैं? जब हम स्कूल में किसी टीचर के यहाँ, किसी एजुकेशन सिस्टम में, किसी स्कूल में, किसी अदारे के अंदर बच्चे को भेजते हैं तो हम इस चीज़ का एलानिया ऐलान कर देते हैं। अलल ऐलान हम ये कहते हैं कि हमारे पास वो स्किल्स नहीं है, हमारे पास वो इल्म नहीं है, हमारे पास वो महारत नहीं है, हमारे पास वो स्किल्स नहीं है, हमारे पास वो शऊर नहीं है जो हमारे बच्चे को हम सिखा सकें कि ये बच्चा हमारा किस लायक है, किस काबिल है, किस कैटेगरी का है, क्या कर सकता है और ये बड़ा होकर क्या बनेगा। हमारे पास वालिदैन के पास, हम चूँकि एक अनपढ़ से लोग हैं, जाहिल हैं, लिहाजा हमारे पास ये तवानाई नहीं है, हमारे पास ये मेयार नहीं है कि हम अपने बच्चे को सिखा सकें कि बेटा तुमने ज़िंदगी के अंदर कौन सा फील्ड चूज़ करना है, उसके असूल क्या हैं, उसके कवानीन क्या हैं, ज़िंदगी के अंदर आगे किस तरह बढ़ना है, सेल्फ डिस्कवरी किस तरह करनी है, ख़ुद को लेके किस तरह आगे चलना है। हम ये चीज़ का ऐलान कर देते हैं कि हमें बिल्कुल नहीं पता, लिहाजा हमें ज़रूरत है ऐसे अदारों की, ऐसे स्कूलों की जो हमारे बच्चों को तरबियत दे। तो फिर स्कूलों के अंदर जाके होना तो ये चाहिए था कि बच्चा अपनी खुदी को डिस्कवर करता, बच्चा अपनी काबिलियत को देखता, बच्चा अपनी महारत को देखता, बच्चा अपने झुकाव को देखता, बच्चा अपनी दिलचस्पी को देखता, बच्चा दुनिया की ज़रूरत को देखता, उससे कामों के अंदर होने वाली जो कमियां थी उनको देखता, उसका एक जहन बनता, उसका एक नज़रिया बनता, वो एक आइडियालॉजी के साथ लोगों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए, फील्ड के अंदर जो कमियां और कोताहियां थी उनको दूर करने के लिए और एक अलग तरीके से काम करने के लिए, एक नए लेवल तक लेके जाने के लिए वो बच्चा अपने आप को बचपन से लड़कपन में ज़हनी तौर पे तैयार करता कि मैंने ये काम इस तरह से करना है, पहले लोग ये काम इस तरह से करते हैं। मेरी तालीम का, मेरी एजुकेशन का, मेरे पढ़े लिखे होने का फ़ायदा ये है कि मैं लोगों को अपने आप से वो काम करके दिखाऊंगा जो आम लोग नहीं कर सकते या जिनको स्कूलों की एजुकेशन तालीम नहीं मिलती। तो इसके लिए 10 साल की एजुकेशन काफ़ी थी बच्चे को अपना आप समझने के लिए, अपना आप सुधारने के लिए और अपनी ज़िंदगी का तयन करने के लिए, अपना मकसद और मंजिल बनाने के लिए 10 साल का वक्त काफ़ी था। उसने साइंसेस की फील्ड में जाना है, उसने सोशल स्टडीज़ में जाना है, उसने किसी मैनेजमेंट के दायरे में जाना है, उसने सिविल सर्विसेज के दायरे में जाना है, उसने बिज़नेस करना है, उसने किसी लीडरशिप की तरफ जाना है, उसने सियासत करनी है, उसने आगे अपनी तालीम जारी रखनी है, उसने किस तरह से ख़ुद को मैनेज करना है, उसे 10 साल की उम्र में पता चल जाना चाहिए था। लेकिन रोना ये है, दुख ये है कि 10वीं क्लास का बच्चा, उसे कतई बिल्कुल किसी चीज़ का नहीं पता कि मैं क्या हूँ, किस लिए हूँ, क्या करना है और कैसे करना है। और वालिदैन के जहनों के अंदर भी अब ये बात बिठा दी गई है कि हमारा बच्चा MA करेगा तो उसके बाद ही उसकी तालीम मुकम्मल होगी। उससे पहले अगर ये कोई बात करे तो ना इसकी बात सुनने के लायक है, ना काबिल एतबार है, ना काबिल यकीन है और ना ही हमने इसकी बात को प्रोटोकॉल देना है। हमने इसकी बात को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देना है जब तक हमारा बच्चा पढ़ लिख नहीं जाता। पढ़ने लिखने से क्या मुराद है? हमारा बच्चा पढ़ेगा लिखेगा, ज़िंदगी के अंदर कामयाब हो जाएगा। ये पढ़े लिखे से हम क्या मुराद ले रहे हैं? मास्टर्स करने को, BA करने को, MPhil करने को या PhD करने को? हमारी क्या मुराद है कि हमारा बच्चा पढ़ लिख के कामयाब हो जाएगा? अगर पढ़ने लिखने का मेयार यही है जो अभी मैंने बताया, तो फिर ये हज़ारों प्राइवेट स्कूल्स हैं, हज़ारों प्राइवेट सेक्टर्स हैं जिनके अंदर ये आपके सो कॉल्ड पढ़े लिखे लोग, मास्टर्स किए हुए लोग चंद टकों के ऊपर अपने आप को बेच रहे हैं, नौकरियां कर रहे हैं, तनख्वाहें ले रहे हैं क्योंकि उन्हें कुछ और करने नहीं आता था। तो अगर एक बच्चा अपने आप को समझने की नाकाम सी कोशिश कर भी बैठे और वो हिम्मत जुटा के वालिदैन को कह भी दे और किसी से वो कुछ सीख भी ले कि मेरा शौक़ इसके अंदर है, मैं इधर जाना चाहता हूँ, तो सबसे पहले जो पर काटेगा उसका घर काटेगा, उसकी बात ही नहीं सुनी जाएगी।
کہا جائے گا کہ ابھی تو تم بچے ہو، ابھی تم لکھ پڑھ جاؤ، اس کے بعد کچھ کرنا۔ مسئلہ یہ ہے کہ 10 سال کا بچہ جب اس کو بالکل منزل کا پتہ ہو جانا چاہیے تھا کہ میں نے اس طرف کو جانا ہے، تب تک تو ہم نے صرف اس کے گلے کے اندر ایک ہی توق ڈال کے رکھا کہ بیٹا پڑھ لکھ لو، پڑھ لکھ لو، پڑھ لکھ لو۔ ایم اے بھی کر گیا بچہ، لیکن اس کے بعد کیا گارنٹی ہے کہ اس نے جس فیلڈ کے اندر ماسٹرز کیا ہے اس کے اندر اس کی پوری مہارت ہے؟ اگر اس کی دلچسپی ہے ہی نہیں ادھر تو وہ کیا کرے گا؟ اور اگر اس کی دلچسپی ہے بھی نہیں اور اس نے اس کے متعلق ایکسپیرینس نہیں لیا، تجربہ نہیں لیا، تو پھر کیا کرے گا؟ تو اگر پریکٹیکل فیلڈ کے اندر بچہ اپنے میٹرک کے بعد نہیں آتا، اگر وہ میٹرک کے بعد کچھ سکلز نہیں سیکھتا، اگر کوئی بچہ کاروبار کی طرف نہیں آتا اور اس کے بعد پھر وہ اپنی بزنس کی ایجوکیشن مکمل نہیں کرتا، اور اگر بچہ کسی نے ٹیچنگ کرنی ہے تو وہ میٹرک کے بعد ٹیچنگ کے پروفیشن میں پریکٹیکلی نہیں آتا اور پھر مکمل اپنی تعلیم نہیں کرتا، اگر کسی نے سیاست میں جانا ہے اور وہ میٹرک کے بعد پریکٹیکل سیاست میں نہیں آتا، اور اگر کسی نے عالم دین بننا ہے تو وہ میٹرک کے بعد مکمل دینیات کی طرف اگر وہ نہیں آتا، اگر کسی بندے نے ایجوکیشن ہی کرنی ہے، MBBS ہی کرنا ہے، تو وہ مکمل میٹرک کے بعد اپنا سارا کچھ اس کے اندر جھونک نہیں دیتا، پریکٹیکل تجربہ حاصل نہیں کرتا، اگر کسی بچے نے کوئی کاروبار بزنس اسٹیبلش کرنا ہے، کوئی ٹھیکیدار بھی بننا ہے، کوئی بڑا بزنس مین بھی بننا ہے، تو وہ چھوٹی سی چیز سے اگر میٹرک کے بعد شروع نہیں کرتا تو وہ بھول جائے کہ وہ MA کے بعد یا ماسٹرز کے بعد بھی اس کے اندر مہارت حاصل کرے گا، پھر بھی اس کو اس کے بعد 5-6 سال چاہیے اپنا فیلڈ سلیکٹ کرنے کے لیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو یا ہمیں بھی بالکل نہیں سکھایا جاتا کہ بیٹا اپنے اخراجات کس طرح اٹھانے ہیں، اپنے والدین سے بوجھ کو کم کس طرح کرنا ہے۔ تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ تم جو کرنا چاہتے ہو، تمہارے ذہن کے اندر جو بھی فیلڈ ہے، میٹرک کر لو تو ویل اینڈ گڈ، اگر میٹرک میں ابھی ہو تو شروع کرو کرنا جو کام آپ کرنا چاہتے ہیں، جو بھی کام ہو۔ آپ کی ذہن کے اندر آپ کے سامنے لاکھوں کام ہے، قطع نظر اس کے کہ آپ پڑھے لکھے ہیں، آپ اس کام کو جو ایک مزدور کر رہا ہے، آپ اس کو اپنے طریقے کے ذریعے بہترین لیول پہ لے کے جا سکتے ہیں۔ درزی کا کام ہے جی تو ان پڑھ کرتے ہیں، پڑھا لکھا اس کو کرے گا کو ایک لیول پہ لے کے جائے گا۔ کس نے کہا ہے کہ خود مشین رکھ کے خود سینا شروع کر دو؟ کس نے کہا ہے آپ کو؟ آپ کوئی فوڈ پوائنٹ لگاتے ہیں تو ایک پڑھا لکھا انسان اس کو ایک لیول تک لے کے جاتا ہے۔ کس نے کہا ہے کہ تندور پہ کھڑے ہو کے خود روٹیاں لگاؤ؟ کس نے آپ کو کہا ہے؟ لیکن جو بھی آپ نے کرنا ہے، آپ نے ابھی کرنا ہے جب آپ میٹرک کے اندر ہیں، یا زیادہ سے زیادہ آپ FSC یا FA کے اندر ہیں۔ BA والوں نے کچھ وقت ضائع کر دیا ہے، لیکن وہ بھی شروع کریں۔ جس بھی فیلڈ میں جانا ہے اس فیلڈ کے بڑے لوگوں سے ملیں، اس فیلڈ کی باریکیاں دیکھیں، اس فیلڈ کے جو خامیاں ہیں یا خوبیاں ہیں ان کو دیکھیں، لوگ اس کے اندر کس طرح سے کام کر رہے ہیں، کہاں کہاں کمیاں ہیں، کہاں کہاں میں محنت کر کے اس کو بہتر بنا سکتا ہوں، میں کس جگہ پہ سیٹ ہو سکتا ہوں، میری فیلڈ کون سی جگہ پہ جا کے مجھے سکون ملتا ہے، اور کس جگہ پہ میرا انٹرسٹ زیادہ ہے، کس جگہ پہ میرا کچھ تجربہ ہے، اور کس جگہ پہ میری تعلیم بھی میرے ساتھ ہوگی، کس جگہ پہ میں نے اس فیلڈ کو لے کے آگے بڑھنا ہے، کس طرح سے لوگ میرے ساتھ چلیں گے، کس طرح سے میں اس کو ایک اپ نیکسٹ لیول پہ لے کے جا سکتا ہوں، کس طرح سے میں اس کو امپروو کر سکتا ہوں، کس طرح سے اس کے اندر میں انوویشن لے کے آ سکتا ہوں۔ یہ دماغ اگر آپ کا میٹرک کے بعد نہیں چل رہا، آپ کی تعلیم نے آپ کو نہیں سکھایا، آپ کے استاذہ نے آپ کو نہیں سکھایا، آپ اپنے اداروں سے سیکھ کے نہیں آئے، اور آپ نے میٹرک کے لیے اب تک کی جو 100 کتابیں پڑھ لی ہیں، اس کے بعد بھی آپ کے اندر کریٹیوٹی پیدا نہیں ہو رہی، تو پھر یقین رکھیں اگلے 6 سال کے اندر بھی پیدا نہیں ہونی۔ تو اگر آپ نے تکیہ صرف اپنی تعلیم کے اوپر کر لیا، پڑھا لکھا ہونے کو ہی اپنا کامیابی کا معیار سمجھ لیا، تو آپ ہرگز پڑھے لکھے نہیں ہیں۔ ہاں، مزدور آپ انشاءاللہ تیار ہو جائیں گے، آپ نوکر تیار ہو جائیں گے جو اپنے آپ کو چند ہزاروں پہ بیچ دے گا، لیکن اگر آپ نے ان چیزوں سے ہٹ کے کچھ کرنا ہے تو ابھی کرنا ہے، اس چیز کا تجربہ لینا شروع کریں، نہ کہ آپ انتظار کریں کہ ہماری ڈگری پوری ہو۔ یہی مسئلہ ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم میٹرک کے بعد کیا کریں۔